بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أوى إلى فراشه: الحمد لله الذي كفاني وآواني، الحمد لله الذي أطعمني وسقاني، الحمد لله الذي من علي فأفضل، اللهم إني أسألك بعزتك أن تنجيني من النار، فقد حمد الله بجميع محامد الخلق كلهم. وكما قال عليه الصلاة والسلام. ساتھیو، یہ ایک حدیث ہے جسے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے. یہ حدیث امام حاکم رحمہ اللہ اپنی کتاب مستدرک میں، امام بیحقی رحمہ اللہ اپنی کتاب شعب الایمان میں، اور امام نسائی کے شاگرد ابو بکر ابن السنی رحمہ اللہ اپنی کتاب عمل اليوم واللیلہ میں نقل کرتے ہیں. اس حدیث کو علامہ البانی نے الصحیحہ میں نقل کر کے اسے صحیح قرار دیا ہے. سب سے پہلے اس حدیث کا ایک ترجمہ سنتے ہیں، اس کے بعد اس سے متعلق کچھ گفتگو ہوتی ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جس آدمی نے بستر پر جانے کے بعد یہ دعا پڑھی، یعنی جب سونے کے لیے بستر پر جائے اور سونے کی تیاری کرے تو یہ دعا پڑھے. وہ دعا کیا ہے؟ الحمدللہ الذی کفانی وآوانی، الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی، الحمدللہ الذی من علی وافضل، اللهم انی اسألک بعزتک ان تنجینی من النار. یہ ایک چھوٹی سی دعا ہے، پھر سن لیں اور اسے یاد کرنے کی کوشش کریں. الحمد للہ الذی کفانی وآوانی، الحمد للہ الذی اطعمنی وسقانی، الحمد للہ الذی من علی وافضل، اللهم انی اسألک بعزتک ان تنجینی من النار. یہ چھوٹے چھوٹے سے چار جملے ہیں، ہر آدمی اسے بڑی آسانی سے یاد کر سکتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یہ دعا پڑھے، کب؟ جب بستر پر جائے تو. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ ہمارے اور آپ کے وہم اور خیال سے بہت اوپر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا جب یہ ذکر پڑھے گا تو گویا اس نے اللہ کی حمد و ثنا کے وہ سارے کلمات ادا کر لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ ساری حمد و ثنا کی جو حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی مخلوق کرتی ہے. یہ ایک حدیث ہے، اور اس حدیث کے آج ذکر کا مقصد ہے کہ میں بھی اس سے غافل تھا. کل جب اس سے متعلق مجھ سے سوال ہوا تو یہ چیز میرے ذہن میں آئی، اور ہم نے سوچا کہ یہ بات آپ کے سامنے بھی رکھنا ہے، کیونکہ اس کا اتنا بڑا اجر دیکھیں کہ یہ چار کلمات جس کے ادا کرنے میں ہمیں اور آپ کو آدھے منٹ نہیں لگیں گے، مشکل سے 20 سیکنڈ لگیں گے. اگر یہ کلمات ہم اور آپ اخلاص کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو کتنا اجر دے رہا ہے کہ دنیا کی ساری مخلوقات جو اجر پا رہی، جو حمد بیان کر رہی ہے، گویا کہ ہم نے اور آپ نے وہ ساری حمد بیان کر دی. لہذا اس جہاں اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، وہاں اس دعا کے معنی اور مفہوم کو بھی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس لیے اس سلسلے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول رہا ہے کہ ہر لمحے ہر موقع پر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرتے تھے، اور یہ بڑی اہم چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کیا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب بندہ وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا جس قدر زیادہ شکر گزار ہوگا. اسی لیے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت قرآن مجید بیان ہوئی ہے، انہو کان عبدا شکورا. حدیث شریف میں آیا ہے کہ اللہ کے رسول نے بیان فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام ایک گھونٹ پانی بھی پیتے تھے تو اللہ تعالیٰ کا حمد و حمد بیان کر شکریہ ادا کرتے تھے، ایک لقمہ بھی کھاتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول رہا ہے کہ آپ ہر دم اور ہر لمحہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرتے تھے، سونے جائیں تو، سو کر کے اٹھیں تو، حتیٰ کہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم قضائے حاجت کے لیے بھی جائیں اور اس سے باہر آئیں پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے آپ غافل نہیں ہوا کرتے تھے. گویا اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعوت دی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان بے پناہ نعمتوں کو یاد کریں جن سے ہم عموماً غافل رہتے ہیں. امام شیخ سعدی رحمہ اللہ نے ایک بہترین بات کہی ہے کہ بندے کو ایک سانس اگر ملتی ہے تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو نعمتیں گویا اس کو حاصل ہو رہی ہیں. اس لیے کہ یہی سانس جو ہمارا آپ لیتے ہیں اگر یہی سانس اندر ہم نہ جائے ہمارے باہر ہی رہ جائے تو ہم دنیا سے چلے جائیں, اور اگر اندر آ گئی اور پھر باہر نہ جائے پھر بھی ہم زندہ نہیں رہ سکتے. تو گویا ایک سانس جو ہم لے رہے ہیں, اب آپ سوچیے ایک منٹ کے اندر اپنی نبض کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے دیکھیں کہ ایک منٹ میں آپ کی نبض کتنی بار چل رہی ہے اور آپ اتنی سانس لے رہے ہیں. ذرا سوچیں اللہ تعالیٰ کی آپ پر کتنی نعمتیں ہیں, ہمارے اوپر اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں, ذرا سوچیں. یہ صرف ایک نعمت ہے, اس کے علاوہ کھانے پینے آنے جانے اور ہر چیز کی جو نعمتیں ہیں اس کو چھوڑ دیجیے. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد دلانے کے لیے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر موقع پر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کیا کرتے تھے, خاص کر وہ نعمتیں جن نعمتوں سے ہمیں اور آپ کو برابر سابقہ پڑتا ہے. جیسے کھانے پینے کی نعمت, ہم میں سے کتنے لوگ ہیں اس کو نعمت سمجھتے ہی نہیں ہیں. سونے جاگنے کی نعمت, گھر اور ٹھکانے کی نعمت, صحت و امن کی نعمت, یہ چار نعمتیں ہیں. ذرا دیکھیں آپ, کھانے پینے کی نعمت ہے, سونے جاگنے کی نعمت ہے. آپ بستر پر جائیں آپ کو نیند نہ آئے تو آپ کی کیا کیفیت ہوگی, ذرا سوچیں آپ, ذرا سوچیں. تو سونے جاگنے کی نعمت, گھر اور ٹھکانے کی نعمت, اگر آپ کو گھر نہ ملے, رات گزارنے کے لیے آپ کے پاس جگہ نہ ہو, آپ کو روڈ پر رہنا پڑے, تو ذرا سوچیں کتنی بڑی نعمت ہے. ایک چھوٹا سا کمرہ ہی کیوں نہیں ہے آپ کے پاس, چھوٹی سی کھولی کیوں ہی نہیں آپ کے پاس, کتنی بڑی نعمت ہے, ذرا سوچیں. اسی طریقے سے صحت و امن کی نعمت, جبکہ یہ نعمتیں بہت عظیم ہیں ساتھیوں, اور ان نعمتوں کا احساس اسی شخص کو ہوتا ہے جو ان نعمتوں سے محروم ہے. وہی شخص اس نعمتوں کی اہمیت کو سمجھ سکتا ہے, قدر کو, جسے اللہ تعالیٰ ان نعمتوں سے محروم رکھا ہے. تو اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص حضرت انس مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایسا عمل نقل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کریم و منان کی نعمتوں کا شکریہ کس قدر ادا کرتے تھے. چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر کے اوپر جاتے تو آپ ایک طرف اللہ تعالیٰ کی متعدد نعمتوں کا ذکر کرتے, وہیں دوسری طرف ایک اور کام بھی آپ کرتے, وہ کیا کہ جہنم سے اللہ تعالیٰ کی پناہ لیتے. اس لیے سب سے پہلے اس دعا کا ترجمہ سن لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے, ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے کفایت کیا اور جگہ دی. ابھی تھوڑی سی میں وضاحت کروں گا ان کلمات کی. ساری نعمت اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے کھلایا اور پلایا, ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھ پر احسان کیا اور بھرپور احسان کیا. اے اللہ, میں تجھ سے تیری عزت کے واسطے سے سوال کرتا ہوں, تیری عزت کے وسیلے سے میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو مجھے جہنم کی آگ سے نجات دے. تو ساتھیو اس میں پہلا جملہ یہ ہے کہ الحمدللہ الذی کفانی و آوانی. کفانی یعنی ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو میرے لیے کافی ہوا. میرے لیے کافی ہوا اس کا معنی کیا ہے کہ وہ شر سے میرے لیے کافی ہے, ہر قسم کی پریشانی سے میرے لیے کافی ہے, ہر مصیبت سے اس نے میری حفاظت فرمائی ہے, اپنی نعمتوں سے استفادہ کرنے کی مجھے توفیق بخشی ہے. ورنہ کتنے لوگ ہیں ذرا آپ سوچیں, آپ اس نعمت کو نہیں جانتے جن سے اللہ تعالیٰ نے صحت کی نعمت چھین لی ہے, جن سے اللہ تعالیٰ نے امن کی نعمت چھین لی ہے, جن سے اللہ تعالیٰ نے سکون اور اطمینان کی نعمت چھین لی ہے, جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیند کی نعمت چھین لی ہے, یا جنہیں
سونے کا موقع نہیں مل رہا ہے. ذرا دیکھیں وہ کن پریشانیوں میں ہیں, اور آپ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری نعمتیں آپ کو میسر کی ہیں اور آپ اس سے مستفید ہو رہے ہیں. ساتھیو ذرا آپ سوچیں کہ وہ لوگ کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت سے محروم ہیں, ان کے لیے وہ بیمار ہیں. ذرا سوچیں آپ, ان کا لاکھوں ملا ہوا ہے لیکن وہ بیماری سے کچھ فائدہ اٹھا رہے ہیں. دوسری چیز اس میں ہے کہ آوانی, اس نے مجھے جگہ دی, یہ بڑی عظیم چیز ہے. رہنے کے لیے آپ کو گھر دیے ہیں, سونے کے لیے آپ کو اللہ نے جگہ میسر فرمائی ہے, لیٹنے کے لیے اللہ نے آپ کو بستر دیا ہے, سامان رکھنے کے لیے امن والا گھر آپ کو دیا ہے, سردی اور گرمی سے بچنے کے لیے چوروں اور لٹیروں سے حفاظت کے لیے اللہ نے آپ کو کمرہ عطا فرمایا ہے. ورنہ اس دنیا میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو ان نعمتوں سے محروم ہیں. جیسا کہ سونے سے قبل بعض دعاؤں میں ہے, آپ نے فرمایا وَكَمْ مِنْ لَا كَافِيَ لَهُ وَلَا مُؤْوِي, کتنے ایسے لوگ ہیں نہ ان کے لیے کوئی کافی ہے, یعنی ان کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں, انہیں پناہ دینے والا کوئی بھی نہیں ہے. تو ساتھیو ذرا سوچیں یہ کتنی بڑی نعمت آپ کو ملی ہوئی ہے, ورنہ آپ دور نہ جائیں. ابھی جو لیبیا اور مغرب کے اندر جو ابھی زلزلہ آیا ہوا ہے, ذرا سوچیں آپ جن کے گھر ٹھہ گئے ہیں, یہ ان لوگوں کی بات ہے جو اپنے گھروں سے باہر تھے, گن ان کے اوپر نہیں گرا ہے. اب آپ سوچیں وہ کہاں پر ہیں, ان کو دھوپ سے بچانے والا, ان کے سامان, ان کی چیز بچانے کوئی چیز نہیں مل رہی, حتیٰ کہ وہ تو زندہ ہیں. ساتھیوں یہ صورت حال ہے کہ ان کے مردوں کے لیے زمین میں جگہ نہیں مل رہی ہے. اتنے لوگ وفات پا چکے ہیں کہ ہر ایک کے لیے الگ الگ قبر کھودنا ان لوگوں کے لیے مشکل ہو گیا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ لمبی سی ایک خندق کھودتے ہیں, ایک آدمی یہاں رکھا, دوسرا یہاں رکھا, تیسرا یہاں رکھا, چوتھا رکھا, اس طریقے سے اجتماعی قبریں وہاں بنائی جا رہی ہیں. آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھر دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو کمرہ دیا ہے, کمرے میں آپ کو اللہ نے ایسی عطا فرمائی ہے. یہ دیکھیں یہ نعمتیں کیا ہیں, یہی نعمت ہے جس کو آپ کو یاد کرنا ہے بستر پر جانے کے لیے کہ میں بستر پر جا رہا ہوں. ورنہ کتنے لوگ ہیں جنہیں بستر نصیب نہیں ہے, اگر ان کے پاس بستر ہے تو بستر رکھنے کی جگہ نہیں ہے, اپنی گاڑی ہی ان کا بستر رکھنے کی جگہ, اور گاڑی سونے کی ان کی جگہ ہے. ذرا سوچیں الحمدللہ الذی کفانی وآوانی, اس کے بعد دوسرا جو جملہ ہے الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی, ساری تعریف اس اللہ تعالیٰ کے لیے جس نے مجھے کھلایا اور پلایا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے اور پینے کی چیزیں پیدا کی, ان چیزوں کا حاصل کرنا ہمارے لیے آسان کر دیا ہے, ان کے استعمال کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتلایا ہے, اور سب سے اہم یہ ہے کہ ان چیزوں کو ہمارے جسم کے مناسب بنایا ہے. ورنہ کتنے لوگ ہیں کہ ان تمام چیزوں سے محروم ہیں, اگر وہ چیز ان کو میسر بھی ہے تو اس کو استعمال نہیں کر سکتے, اور اگر استعمال کرتے ہیں تو ان کا جسم اسے قبول نہیں کر رہا ہے, کوئی مستفید نہیں ہو رہا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جہاں پینے کے لیے صاف پانی عطا کر رہا ہے, اس نے آپ کے جسم کو اس لائق بنایا بھی ہے کہ یہ جسم اس پانی کو قبول بھی کر لے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کھانے کے لیے یہ جو نعمت عطا کی ہے, وہ نعمت کی سب سے بڑی قدر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے جسم آپ کا جسم اسے قبول کر لے. ورنہ کتنے لوگ ہیں ان کے پاس قسم قسم کے کھانے ہیں لیکن وہ نہیں کھا سکتے, اور اگر کبھی کھا بھی لیں تو پھر اس کا ہضم کرنا اور ان کے جسم کا قبول کرنا اس کے لیے مشکل ہوتا. آگے اللہ کے رسول سے جامع دعا فرمائی الحمدللہ الذی من علی فافضل, ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھ پر احسان کیا. ہر اعتبار سے احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا, احسان یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان ماں باپ کے گھر میں پیدا کیا, احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت اور ایمان کی توفیق عطا فرمائی, احسان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں امن عطا کیا, احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کھانے رہنے پینے پہننے ہر چیز کی نعمت عطا فرمائی ہے. تو الحمدللہ الذی من علی احسان ہے اس لیے کہ ہمارے اعمال اور کردار اس کے مستحق نہیں ہیں, ہم جو
جو عمل کرتے ہیں وہ اس لائق نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہم کو ملے، لیکن پھر بھی مل رہی ہے. اور یہی نہیں فافضل، اللہ کی بھرپور نعمت مل رہی ہے. آپ ہم کھانے کے لیے سوچتے ہیں کہ آج کیا کھانا بنائیں، ہم متعدد خیارات ہمارے یہاں رہتے ہیں، دال بھی ہے، سبزی بھی ہے، مرغی بھی ہے، گوشت بھی ہے، اور کیا کیا چیزیں ہیں ہم سوچتے ہیں. اللہ نے بھرپور نعمت ہم پر کی ہے، اور ہمارے استغنا کا اس وقت صورت حال تو یہ ہے کہ آج آپ کسی سے کہیے کہ بیٹھیے چائے پی لیجئے تو وہ تکلف سے کام لے گا، نہیں چائے پینا چاہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے اس کے گھر ہی میں اتنا دیا ہے کہ آپ کہاں بیٹھنا نہیں چاہتا. ورنہ اگر گھر سے بھوکا ہوتا تو آپ صرف اشارہ کرتے کہ تو چلا آتا آپ کے پاس ہو، لیکن چونکہ گھر پر ہر چیز ہے تو یہی ہے من علی فافضل. اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے، اور صرف احسان ہی نہیں کیا فافضل، بہت بڑا احسان کیا ہے. وآتاکم من کل ما سألتموہ وان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها. اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری منہ مانگی تمام چیزیں عطا کی ہے، جس کی تمہیں ضرورت ہے عطا کی ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو شمار نہیں کر سکتے. اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. آخر میں اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ تین دعا اللہ تعالیٰ سے کی، تین شکر ادا عطا کیا، تو ایک عظیم چیز بھی کا بھی سوال کیا، اور وہ چیز ہے جہنم سے بچنا. جانتے ہیں انسان کے لیے سب سے بڑی کامیابی، اگر کوئی ہے سب سے بڑی کامیابی، وہ کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو اپنی عذاب سے اور جہنم سے محفوظ کر لے. اس سے بڑی کامیابی اور کچھ بھی نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ. ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور موت کے بعد ہر ایک کو قیامت کے دن اسے اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جسے جہنم سے دور کر دیا گیا، بغیر جہنم سے بچائے ہوئے جنت میں داخلہ ممکن نہیں. تو جسے جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا فقد فاز، تو وہ انسان کامیاب. یہی اصل کامیابی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کو جہنم سے محفوظ رکھ لے. آج صورت حال ہے ساتھیو یہ کہ ہم میں کا کوئی بھی شخص 24 گھنٹے میں ایک بار بھی جہنم کو یاد نہیں کرتا، جنت کو یاد نہیں کرتا، جبکہ جنت اور جہنم دو عظیم ایسی چیزیں ہیں جو انسان سے کبھی ان کے انسان کے ذہن سے کبھی غائب نہیں ہونی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اس طرف خصوصی توجہ دلائی ہے. بہت سی حدیثوں کے اندر آپ نے صحابہ کو اس طرف متوجہ کیا ہے. ایک حدیث مجھے یاد آئی جو صحیح بخاری اور مسلم، حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگ کا ذکر فرمایا، جہنم کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا اور اپنے چہرے کو پھیر لیا، یعنی جہنم کا ذکر آتے ہی اس آپ کے چہرے پر ظاہر ہونے لگے. پھر جہنم کا ذکر فرمایا اور پھر آپ نے اپنا چہرہ بگاڑا، ادھر ادھر کیا اور دیکھنے لگے. ایسے تین بار کرنے کے بعد آپ، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم سے اللہ کی پناہ مانگی، یعنی اے اللہ تو جہنم سے مجھے بچا لے، اے اللہ تو مجھے جہنم سے بچا لے. اس کے بعد صحابہ کرام سے کیا کہا؟ اتقوا النار ولو بشق تمرہ، اتقوا النار ولو بشق تمرہ. اے ساتھیو اتقوا النار ولو بشق تمرہ، جہنم سے بچو، خواہ خجور کا ایک آدھا حصہ خرچ کر کے، صدقہ کر کے ہی کیوں نہ ہو. یعنی اگر کسی سے زیادہ صدقہ نہیں ہو پاتا، اگر اللہ نے ایک کھجور اسے عطا کی ہے، ایک کھجور کو دو حصے میں بانٹے، ایک کھائے اور ایک اللہ کے راستے میں صدقہ کر دی، تاکہ اللہ تعالیٰ کی جہنم سے اپنے آپ کو بچا لے. اتقوا النار ولو بشق تمرہ. اگر کسی کو یہ بھی میسر نہیں تو کیا کرے وہ، اگر کسی کو یہ بھی نہیں میسر ہے تو کیا کرے؟ فبکلمۃ طیبہ، تو گویا ایک کوئی بہترین بات کہے، اچھی بات کہے، لوگوں کو اچھی بات بتائے، اچھی بات سے لوگوں کی مدد کرے، لوگوں کے لیے دعا کرے، لوگوں ایسی بات کرے جس سے لوگ خوش ہو جائیں. فبکلمۃ طیبہ، طیب
اور سب سے طیب کلمہ اگر کوئی انسان کو نصیب ہوا ہے تو وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے جو انسان کو جہنم کی آگ سے بچانے والا ہے. سب سے طیب کلمہ اگر کسی کو مل سکتا ہے تو وہ کلمہ توحید اور کلمہ توحید کی طرف دعوت ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کیا بیان فرمایا, اتقوا النار ولو بشق تمرہ فإن لم تجد, اگر یہ بھی نہ مل سکے ان تم کو تو کیا کرو, فبکلمۃ طیبہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو, یہ ذکر بڑا اہم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں یہ ذکر بیان فرمایا وہیں اس کی فضیلت یہ بیان فرما دی کہ گویا اگر کوئی شخص سونے سے پہلے اس ذکر کو پڑھ لے رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات کے حمد و ثنا کے برابر اس کی حمد کر رہا ہے. اس کلمے پر غور کریں, تمام مخلوقات چاہے زمین پر بسنے والی ہے یا آسمان پر بسنے والی, چاہے وہ مخلوقات انسان ہیں یا اس مخلوقات جنات ہیں, چاہے وہ تمام مخلوقات حیوان ناطق ہیں یا حیوان مطلق ہیں, حتیٰ کہ تمام مخلوقات جاندار ہیں یا بے جان ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی جتنی پاکی جتنی حمد جتنی تعریف کر سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے یہ کلمہ عطا فرمایا ہے, خصوصاً سونے کے وقت اگر ہم کہتے ہیں تو گویا ہم نے اللہ تعالیٰ کی اتنی حمد بیان کی ہے. ذرا سوچیں یہاں پہ کتنی بڑی فضیلت ہے. الحمد للہ الذی کفانی و آوانی, الحمد للہ الذی اطعمنی و سقانی, الحمد للہ الذی من علی فافضل, اللہم انی اعوذ بعزتک ان تنجینی من النار. یہ چار کلمات ہیں, اگر آپ نے پڑھ لیا جہاں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ آپ ادا کر رہے ہیں وہیں آپ کس قدر, یعنی میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کا کوئی کمپیوٹر اس کا حساب لگا لے رہا ہے کہ کتنے حمد کے کلمات اس کے نام عمل میں لکھے جا رہے ہیں. الحمدللہ الذی کفانی و آوانی, الحمد للہ الذی اطعمنی و سقانی, الحمد للہ الذی من علی فافضل, اللہم انی اعوذ بعزتک, اللہم انی اسألک بعزتک ان تنجینی من النار. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان پاک کلمات کو یاد کرنے اور سونے سے قبل انہیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس کے اجر سے محروم نہ کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اکرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں, عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز 00966-5089-59707. واٹس ایپ سوال جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, عبدالسلام عمری 00966-5026-2762. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.